جی السلام علیکم، میں چوہدری رضوان اسلم آپ سے مخاطب ہوں۔ یہ جو چار جانور آپ کو پہلے چار پانچ جانور نظر آ رہے ہیں، یہ آج ہی آئے ہیں، ان کو ہم بہاولپور سے لے کے آئے ہیں، اور یہ سبھی گائے ہیں، کسی کا ایک دن کا بچہ ہے، کسی کا دو دن کا بچہ ہے، اور تقریباً ہمارے یہاں سے ضلع قصور سے کوٹا تک کچن سے 400-500 کلومیٹر سفر بنتا ہے۔ یہ ابھی ابھی اس نے بچہ دیا، یہ اس کے سامنے پڑا ہوا، اور تھکاوٹ کی وجہ سے یہ جو ہے نا ابھی بیٹھی ہوئی ہیں، آرام کر رہی ہیں، اتنا وہ زور و شور سے شوق سے کھانا بھی نہیں کھا رہی، بیٹھی ہوئی ہیں۔ یہ جو جانور ہے یہ پہلے کا ہے، یہ جو گائے آپ بلیک کلر کی دیکھ رہے ہو، یہ 25-30 لیٹر دودھ دیتی ہے، اور یہ ہم سیل کرنے کے لیے لے کے آئے ہیں۔ باقی جو دوسری طرف جانور ہیں وہ فار سیل نہیں ہیں، یہ سیل کرنے کے لیے ہیں۔ ابھی ایک دو دن بعد یہ سیٹ ہو جائیں گی، ان کی تھکاوٹ اترے گی، پھر ہم آپ کو ان کا ریٹ بھی بتائیں گے اور واٹس ایپ نمبر بھی دیں گے، اور دودھ بھی بتائیں گے کہ کس جانور کا کتنا دودھ ہے۔ اور ایک بچہ اس گائے کے سامنے، اور ایک یہ ہے بھینس ہے، اور یہ ان کے بچے ہیں، ایک دو تین تین یہ ہیں، ایک گائے کے سامنے، یہ دیکھیں سارے ان کے جو ہیں، ایک بچہ یہ ہے، چار ادھر ہیں، پانچ بچے ہیں، اور سارے ایک ایک دن کے ہیں۔ اس کے علاوہ کافی جانور ہیں لیکن وہ فار سیل نہیں ہیں، وہ جو میں شوق سے رکھے ہوئے ہیں۔ یہ ہے، یہ ایک بھینس ہے، اس نے اب تک بچہ نہیں دیا، ایک دو دن بعد یہ بھی انشاءاللہ بچہ دے گی۔ کل یا پرسوں اس کی وہ ایک ویڈیو ڈالیں گے، اس میں کو واٹس ایپ نمبر اس میں آپ کو دیں گے، اور ہر جانور کی قیمت بتائیں گے۔ انشاءاللہ آپ کو جانور پسند بھی آئیں گے۔ یہ ان کے بچے ہیں، پہلے بھی جن کا میں بتا رہا تھا، یہ جانور ہیں جو سامنے نظر آ رہے ہیں، یہ ہم نے شوق سے رکھے ہوئے، یہ بورڈ کا درخت ہے جو جانوروں کے لیے اس کی چھاؤں بہت مفید ہوتی ہے، یہ بچے نیچے بندھے ہوئے ہیں۔ ہمارا 200-300 لیٹر جو دودھ ہوتا ہے وہ ہم سیل کرتے ہیں ان جانوروں میں، اور یہ فار سیل بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ ان کے بچے ہیں، اس کے علاوہ اندر گائے بندی ہوئی ہیں، وہ سامنے نظر آ رہی ہیں آپ کو، برآمدے میں پنکھے وغیرہ چل رہے ہیں، بڑی شدید گرمی ہے یہاں پہ، جولائی کا مہینہ ہے، کافی شدید گرمی ہے، سارے جانوروں کو ہم دو دو تین تین دفعہ نہلاتے ہیں، دو دفعہ یا تین دفعہ ضرور۔ یہ جو سامنے ریڈ کلر کی گائے آ رہی ہے، یہ ریڈ کلر کا بچہ ہے، اس کا تقریباً 4-5 ماہ کا بچہ، یہ ماشاءاللہ 30-35 لیٹر دودھ دے رہی ہے، سائیوال کراس گائے ہے، بڑی اعلیٰ نسل ہے، بڑے پیار سے رکھی ہے یہ۔ باقی تو احتیاط جو کرنی ہوتی ہے وہ ہم کرتے ہیں، ان کی ویکسین وغیرہ جو بھی ہے وہ سارا سب کچھ کراتے ہیں۔ جو ہار سیل ہیں وہ انشاءاللہ کل آپ کو ان کی پرائز بھی بتائیں گے، اور یہ بھی بتائیں گے کتنا کتنا دودھ دے رہی ہیں فی الحال، اور کتنا دودھ دے سکتی ہیں زیادہ سے زیادہ۔